बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जिस तरह हमने देखा कि आज सुबह काबीना का इजलास हुआ जिसमें वज़ीर आज़म ने सदारत की और उसके बाद उन्होंने गुफ्तगू की अपने वज़रा से। उसके अंदर उन्होंने अंदिया दिया, मुबारकबाद दी कि जी मईशत को बेहतर कर दिया गया है, गुरबत को कंट्रोल, मतलब अफरात ज़र को जो है उसको कंट्रोल किया गया है, और जो आपका बेंच मार्क है वो सिंगल डिजिट में यानी कि 9.6 पे हम ले आए हैं, जो कि 11% तक था, जो कि अज्यूम किया जाता है या फिर उनका बयान या फिर उनका दावा हो सकता है। उसके अलावा वज़ीर ख़जाना ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। टैक्स नहीं छोड़ेंगे जी, ताजरों पे लगेगा, और दुकानदारों और ताजरों की, रिटेलर्स की बात की जा रही है, जिस पे पहले भी कुछ मुज़ाकरात हुए और उसको मौखर किया गया था। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम सनतकारों और सैलरीड लोगों से तो, तनख्वाहदारों से तो टैक्स ले रहे हैं, उन्हीं पे सारा बोझ नहीं डालेंगे, इनको हम एग्जाम्प्ट नहीं करेंगे। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो वज़ीर आज़म ने कहा कि ये सफ़र कठिन और मुश्किल ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं, और पूरा यकीन है कि अपनी मंजिल तक पहुँचेंगे। अपने अहदाफ फोकस रखना चाहिए, हमें अहदाफ के ऊपर हमें फोकस रहना चाहिए। अमली बसीरत पर हमारी कमिटमेंट बातों, पेपर और समरी से ज़्यादा होनी चाहिए। रोज़गार के मौके पैदा करना हमारी अव्वलीन तरजीह है। स्मगलिंग का भी खात्मा करना होगा और करेंगे। ख़ास तौर पे उस पर सियासी मामलात पे भी गुफ्तगू की गई, लेकिन ये एक बहुत अहम मामला है कि जिसमें बात की जा रही है प्रोग्राम के पहले हिस्से में स्पेशली, कि जिसमें हम कह रहे हैं कि अफरात ज़र में कमी, गुरबत की सतह नीचे आई है, 9.6 पर ले आए हैं। क्या ये सच है? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। पहले भी बहुत दावे हुए, हमने इसहाक डार साहब का वो ज़माना भी देखा कि गुरबत की जो लकीर थी उसकी सतह को कम करने की उन्होंने बात की, यानी कि गुरबत में खात्मे का जिक्र किया तो उसका सिलसिला ये किया था कि $4 यौमिया से कम करके उसका जो गेज के हवाले से डॉलर की रेंज थी उसको कम कर दिया, यानी कि जो $4 नहीं कमा रहे थे उनको जनाब साहब 3 पे लाके उन्होंने कहा देखें जी गुरबत की सतह में कमी आ गई है और गरीब कम हो गए। तो ये अगर फार्मूला करके काम होना है तो फिर इसका मतलब तो यही है कि हम फिर यही कहेंगे कि जनाब अल्लाह ही हाफिज़ है, क्योंकि जो इस वक्त महंगाई है उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आवाम तक नहीं पहुंच पा रहा। प्रोग्राम का पहला हिस्सा इस पर हम बात करेंगे, फिर दूसरे हिस्से में हमारे और भी गेस्ट होंगे, लेकिन अभी जो हमारे साथ गेस्ट हैं उनका तारुफ करूँगा, लेकिन लिखूँगा मैं एक वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलूँ। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा पे खुश आमदीद कहते हैं। मेहमान जो हैं हमारे उनका तारुफ कराऊँगा। मोहम्मद एहसन मलिक माशी तज्ज़ियाकार भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं एहसन साहब। एहसन साहब, ये बताइएगा कि जो वज़ीर आज़म ने और वज़ीर ख़जाना ने जो दावे किए हैं, मैं सीधा बातें बताऊं, ताजरों पर टैक्स वापस लेने से इनकार कर दिया, बैरूनी फाइनेंसिंग का $2 अरब का गैप है, रोल ओवर के लिए बातचीत, जो कर्जे लिए गए हैं उनके हवाले से बात हो रही है, हतमी मरहले में है। वज़ीर ख़जाना अफरात ज़र की शरह सिंगल डिजिट में आने पर इज़हार इत्मीनान का इजहार किया, और ये वज़ीर आज़म ने भी बात की टैक्स वसूलियों का हदफ डिजिटलाइजेशन और इन्फोर्समेंट से पूरा करेंगे, यानी कि इसका मकसद तो ये हुआ कि खुद ब खुद नाफिज हो जाएगा, आपकी आमदन बैंक से डिडक्ट होना शुरू हो जाएगी, या तनख्वाहदार तो बेचारे वैसे ही गन पॉइंट पे कर्ज दे रहे हैं, टैक्स दे रहे हैं, सॉरी। सोसाइटी के हर शोबे को टैक्स अदा करना होगा। वजारत ख़जाना, स्टेट बैंक, दीगर मुताल्लिका इदारों को कोशिशें जो लाई गई हैं जिसकी वजह से ये तमाम मामलात हुए, काबिल तहसीन कहा गया है। महंगाई का बोझ आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है, क्या ये सच है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम, प्राइम मिनिस्टर यही कह सकते हैं, और इसके अलावा वो क्या कहेंगे। वो जो मेस बन गया है अब इसको ठीक करने में टाइम लगेगा, बट वेरी अनफॉर्चुनेट कि प्राइम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर अभी तक चीज़ों को उस तरीके से नहीं देख रहे कि पब्लिक के जो हालात हैं, आप इसको सिंगल डिजिट में ले आए हैं, बट अभी भी यूएन की जो रिपोर्ट है कि जो पॉवर्टी लाइन से 50% से ज़्यादा लोग खतरे गुर्बत से नीचे रह रहे हैं। तो आप अगर 9.6 पे ला के और आप क्रेडिट लेना चाहते हैं, आप ले लें, बट एक चीज़ मैं प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप जब सीएम पंजाब हुआ करते थे तो आपके ऊपर एक नाम था कि शहबाज सफीद, और आप एडमिनिस्ट्रेटर बहुत अच्छे काउंट होते थे। तो अगर आप इन्फ्लेशन इतनी नीचे ले आए हैं तो पब्लिक को भी इसके समरात मिलने चाहिए। बट मैं ये समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय ये है कि आपने ये जो बजट पेश किया और इस बजट में जो आपने टैक्स पेयर्स के ऊपर बर्डन डाला है, और उसके बाद जितने भी लोग हैं वो सरापा एहतजाज हैं। आप जब तक अपनी पॉलिसी को रिविजिट नहीं करेंगे, अभी आईएमएफ के प्रोग्राम में हम जा रहे हैं, वो कह रहे हैं हमारा आखिरी होगा।
नहीं, वो कह रहे हैं ना, अल्लाह करे वो भी 3 साल का अभी हो जाए, या हो सकता है इनकी हुकूमत में आखिरी हो। इनकी हुकूमत में आखिरी हो। नहीं, इश्यू ये आसिम साहब कि सितंबर का जो टारगेट है IMF का, जो आपने अचीव करना है, वो 2650 अरब रुपए का है। मतलब अप्रोक्सीमेटली सितंबर में 1 ट्रिलियन आपने इकट्ठा करना है, जो आज तक नहीं हुआ है। जो टैक्सेशन आपने दी है, लोगों पे अप्लाई कर दिया, सैलरीड क्लास की मजबूरी है कि उसकी सैलरी से कट जाती है। बाकी जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है वो इस टैक्स स्लैब के ऊपर काम ही नहीं कर पा रही है। और प्लस जो इंटरेस्ट रेट इस वक्त चल रहे हैं, चीज़ों को चोक किया हुआ है, कैपिटल फ्लाई हो रहा है। पाकिस्तान के हालात देखते हुए दुनिया, मतलब यूएई ले लें, टर्की ले लें, मलेशिया ले लें, पुर्तगाल ले लें, वो आपको ऐसी लुक्रेटिव चीज़ें ऑफर कर रहे हैं कि आप अपना कैपिटल समेत आप फैमिलीज के साथ यहाँ से मूव हो रहे हैं। मैं आज सुबह भी एक चैनल पे बता रहा था कि पिछले 6 माह में आप इसको वेरीफाई कर लें, 40,000 बिजनेस लाइसेंसेस इशू किए हैं यूएई गवर्नमेंट ने पाकिस्तानियों को सिर्फ। ये इमिग्रेशन है, वर्क वीजा मिल रहा है और करोड़ों तो की जॉब तादाद है में ना, ये लोगों के जॉब जाने है। की अभी भी ख्वाहिश है और लोग अप्लाई कर रहे हैं। पासपोर्ट जिस तरह बन रहे हैं उसका रेशियो उठा लें तो आपको अंदाजा होगा। मेरे सवाल का जवाब यही था कि आप समझते हैं क्या ये हकीकत है जो वजीर आजम कह रहे हैं, क्या ये महंगाई कम हुई? तो शायद उन्होंने नीचे कर लिया है, मैं प्रोग्राम की कौन वजह बताता से, है उनको ये? मोडीज की रेटिंग की वजह से, कि मोडीज ने आपकी रेटिंग को एक स्टेप ऊपर कर दिया, क्योंकि आपको तो कर्ज मिल गया, आपके खजाने के अंदर थोड़े से पैसे आ गए तो उसकी वजह से रेटिंग थोड़ी सी अप हो गई। इसमें तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है। नहीं, वो रॉकेट साइंस नहीं है, बट अभी भी पैनिक तो है ना कि आपने 2 अरब के जो लोन है उनको रोल ओवर करना है। आप चाइना की भी मिन्नत कर रहे हैं, आप बाकी मुल्कों की भी मिन्नत कर रहे हैं। अभी तो एक जो गुड न्यूज़ और है वो ये है कि SIFC ने जो रेकोडेक पे सऊदी अरब के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहे हैं, वो उससे 35% में एक शेयर परचेज किया, जिसकी 25% वो पेमेंट कर रहे हैं, 10% वो लेटर ऑन करेंगे। तो वो मेरे ख्याल है वो जो गैप है फाइनेंसिंग का, वो सऊदी पेमेंट से वो कवर किया जाएगा। SIFC पे काफी बातें होती थी कि जी इतना अरसा हो गया कोई डॉलर नहीं लेके आया, तो वो होपफुली अब वो डॉलर। फसाद की जड़ कौन है? आप क्या समझते हैं? FBR को बड़ा तनकीद का निशाना बनाया और वजीर आजम ने मजबूरन ऐसे स्टेप्स उठाए, इंक्वायरियां की, सरजनिश की, FBR के लोगों की ट्रांसफर पोस्टिंग हुई। आप समझते हैं कि FBR का इदारा जिसमें हज़ारों अरब की बात की जाती है कि जी टैक्स जो है वो लीकेज है, यानी कि 800 अरब से ये मामला शुरू हुआ था, 2016-17 की बात थी जब हमें खुद FBR के चेयरमैन और उस वक्त के वजीर जो थे ख़जाने के, उन्होंने ये बात की थी। और आप ग्रे इकॉनमी की भी बात करते हैं, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर जो टैक्स वसूल हो रहा है आम आदमी से या लोगों से, वो सही मानों में हुकूमती ख़जाने में जमा हो जाए तो आपके मामलात किसी एक ख़ास तत्वे पे, जिस तरह तनख्वाहदारों की बात की जा रही है, बोझ ना पड़े। आसिम, बात ये, एक तो मैं यहाँ पे पब्लिक को डिफेंड करना चाहूँगा। आप अगर पिछले सालों की परसेंटेज निकाल लें, 9,400 अरब की टैक्स कलेक्शन कोई छोटा हदफ नहीं है जो पब्लिक ने पे किया है। बात यह है, गवर्नमेंट को ये सोचना चाहिए कि ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है इसको कैसे ख़त्म किया जाए। अभी जैसे आपने बताया कि वज़ीर ख़जाना साहब ने कहा है कि ताजरों के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, कोई हड़ताल का फ़र्क नहीं पड़ेगा, हम उनको टैक्स चार्ज करेंगे। मेरी जहाँ तक नॉलेज है, ताजर ये नहीं कहते कि हम टैक्स नहीं देना चाहते, वो ये कहते हैं कि आपने जो भी पॉलिसी देनी है उसकी एक टाइम लिमिट दें। आप आज एक पॉलिसी देते हैं, 6 महीने बाद एक SRO आता है, 6 महीने बाद फिर SRO आ जाता है। सेकेंड चीज़, आपने जो भी बात की कि बुराई की जड़ FBR है। जब तक इसकी बाइफरकेशन नहीं होगी, ये स्प्लिट नहीं होगा, इनकम टैक्स अलग हो, कस्टम अलग हो, पॉलिसी विंग अलग हो। केयरटेकर गवर्नमेंट में मैडम शमशाद ने बहुत ट्राई की इस चीज को पाया तकमील तक पूरा माफिया है जो कोई वजीर को भी नहीं टिकने देता, किसी हुकूमत के साथ भी, जैसे कहते हैं ना कि उनकी चाल सीधी नहीं होती और हुकूमतें भी मजबूर हो जाती हैं उनके मामलात को देखने के हवाले से जिस तरह वो चाहते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये टैक्स लीकेज जो है ये करप्शन नहीं है? सर, टैक्स लीकेज करप्शन है। मैं ये समझता हूं कि अगर हम अब भी FBR को दुरुस्त सिमत में डाल दें, बल्कि मैं तो इससे पहले प्रोग्राम में कहता रहा हूं कि जो हमारे विद होल्डिंग और GSTs हैं, अगर हम आज FBR को बंद कर दें
तो जितना टैक्स कलेक्शन आज हो रही है इससे ज्यादा कलेक्ट होगा, क्योंकि जो लोग ऑडिट के नाम पे ब्लैकमेल होते हैं, नोटिस के नाम पे ब्लैकमेल होते हैं, वो ऑटोमेटिकली लोग टैक्स नेट में आना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ इनडायरेक्ट टैक्सेस की भी भरमार है और विद होल्डिंग्स की भी भरमार है। अगर खुदा ना ख्वास्ता, शायद आपके नॉलेज में हो कि अगर ये सितंबर का हदफ पूरा ना कर पाए तो आईएमएफ की ये कंडीशन है कि 60 बिलियन से अगर ज्यादा शॉर्टफॉल हुआ तो आपको मिनी बजट लेकर आना है, और मेरी इतलात के मुताबिक उस पे भी पैरेलल काम चल रहा है। हुकूमत तो अभी कह रही है कि हम बिजली की मद में आपको सब्सिडी दे रहे हैं, 6 रुपए कम करेंगे, पेट्रोल तो खैर चलें इंटरनेशनल रेट्स के हिसाब से है, तो एक तरफ हम देख रहे हैं सोलर भी दिए जा रहे हैं और सारा कुछ, तो ये क्या है फिर? आईएमएफ ने इस बात की मंजूरी तो नहीं दी अभी तक? आईएमएफ ने मंजूरी नहीं दी, ये इनको इसकी प्राइस पे करनी पड़ेगी। ये बेसिकली कट डाउन कर रहे हैं अपने पीएसडीपी फंड से जो डेवलपमेंट के नाम पे इन्होंने पैसे रखे होते हैं, वहां से ये अकोमोडेट कर रहे हैं पब्लिक को, क्योंकि इस वक्त पब्लिक की जो पल्स है दैट इज इलेक्ट्रिसिटी बिल एंड पेट्रोल। ये चीज गवर्नमेंट को भी पता है कि ये हमारे लिए एक मुसीबत बनी हुई है। आईपीपीज का इशू भी एड्रेस होने जा रहा है, बिल्कुल ये करेंगे, बट उससे पहले आसिम साहब, मैं ये समझता हूं कि मुल्क में बिजनेस एनवायरनमेंट क्रिएट करने की जरूरत है, तब जॉब्स क्रिएट होंगी। डिजिटलाइजेशन, डिजिटलाइज करेंगे और उसका हल हमने ढूंढ लिया है जनाब, और ये क्या चीज है? मतलब इन्फोर्समेंट और कमिटमेंट, डिजिटलाइजेशन, मतलब आप कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाएंगे कि कोई आदमी कुछ बोल भी नहीं सकेगा, और आप जैसे तनख्वाहदारों से टैक्स एट सोर्स कट जाता है तो बैंक से काट लिया करेंगे? एक तो वो भी है, लेकिन एक चीज काफी फ्लॉज भी हैं एफबीआर के मैकेनिज्म में। ये एक टास्क फोर्स बनी है जिसमें जो चेयरमैन है इसके डिजिटाइजेशन कमीशन के, वो अली परवेज मलिक साहब हैं, और एक जनरल साहब हैं, जनरल अली साहब हैं, DGC4I थे, वो को चेयरमैन, और बाकी बिजनेसमैन कम्युनिटी इसमें शामिल है। बट ये अल्लाह करे परफॉर्म करे प्रीवियस कमेटीज और टास्क फोर्सेस की तरह, जिस तरह वो एक ट्रैक एंड ट्रेस बना था जिसमें टिवाना साहब भी शामिल थे और बाकी लोग भी, वो 4 साल चलता रहा और उसके डॉलर भी आपने पे कर दिए, और आज तक हम वहीं पे खड़े हैं जहां से हमने वो काम शुरू किया था। मुझे एक मोटे मोटे अल्फाज में बात बताइएगा एहसन साहब कि हम अपने एट सोर्स तनख्वाह में से टैक्स दे रहे हैं, या जो बिजनेस कम्युनिटी है वो टैक्स दे रही है, जेन्युइनली जो टैक्स होता है, उसके बाद वो हर चीज़ खरीदती है उस पर टैक्स देती है, पेट्रोल लेती है उस पर टैक्स देती है, बिजली है उस पर टैक्स देती है, और आप कोई ग्रॉसरी करने जाते हैं, छोटी से छोटी चीज़ खरीदते हैं, उस पर भी टैक्स देते हैं। तो फिर आप टैक्सेस की रेशो निकाल लें तो पाकिस्तान को कहा जाता है कि टैक्स नहीं देते लोग। कैसे हो सकता है कि हम ये कहें इनडायरेक्ट टैक्सेशन तो हमारी रेगुलर टैक्सेशन से बहुत ज़्यादा है? आसिम साहब, बात ये थोड़ी सी यहाँ पे मैं एज देना चाहूँगा गवर्नमेंट को। प्रॉब्लम ये 24 से 25 करोड़ का मुल्क है, और अगर उसमें सिर्फ 3 मिलियन फाइलर हैं तो ये भी तो एक ज्यादती है। लेकिन भाई, अगर 3 मिलियन सिर्फ टैक्स पे करेंगे। मेरा सवाल एहसन साहब कि एक हर आम आदमी जो फाइलर नहीं भी है वो भी अपनी जिंदगी की हर चीज खरीदने पे टैक्स दे रहा है, और जो टैक्स दे के भी अपनी जिंदगी की और दूसरी अशिया पे टैक्स दे रहा है, तो क्या फर्क रह गया उसके अंदर? सर फर्क ये रह गया और कि वो कलेक्शन कहाँ जाती है, उसका क्या हिसाब होता है? सर वो आती गवर्नमेंट के पास ही है, बट ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे सिंध के कुछ एरियाज में, केपीके में, बलूचिस्तान में जो इलेक्ट्रिसिटी चोरी होती है और उसका बर्डन जो सिविलाइज्ड एरियाज हैं, इस्लामाबाद है, लाहौर है, उसकी आबादी पे शिफ्ट किया जाता है, क्योंकि वो गलती हमारी है, हमारी गवर्नमेंट से वो चीज़ें मैनेज नहीं हो रही, गवर्नमेंट से मैनेज नहीं हो रही। ठीक है, और बात वही है कि ग्रे एरिया का फर्क उठाते हुए हुकूमत भी उसमें, और उसमें इदारे की बात अगर एफबीआर की जाए तो जो टैक्स लीकेज है वो वहीं पे है जहाँ पे जिसे कह सकते हैं नॉन फाइलर्स की बात की जाती है, जबकि पूरी दुनिया में नॉन फाइलर्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। आपको खुद एक मैकेनिज्म के तहत आपको फौरी तौर पर टैक्सेशन के हवाले से उस मद में ले आया जाता है, चाहे आप आना चाहें या ना आए, क्योंकि आपके ऊपर जो टैक्स बनता है उसको वसूल किया जाता है। तो अगर आपका शनाख्ती कार्ड नंबर ही आपका टैक्स नंबर हो जाएगा तो मेरे ख्याल है कि उसके बाद आपके लिए कोई बचने की राह नहीं होती, और हुकूमत के पास कोई उज़र नहीं रहता कि वो ये कहें कि लोग टैक्स नहीं देते, लेकिन टैक्स पूरा पाकिस्तान दे रहा है। चाहे हम किसी भी तबके की बात करें, वो टैक्स दे रहा होता है, चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्सेशन की मद में ही क्यों ना हो, लेकिन जहां पर ग्रे एरिया आता है वहां पर ही दाव लगाया जाता है और हाथ साफ किए जाते हैं। एहसन साहब बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हम मिलते हैं प्रोग्राम के दूसरे हिस्से। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में, और इस पे हम कुछ सियासी पहलू, कुछ मईशत की बात, कुछ सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से बिल असम्बली में पेश किया गया, लेकिन अभी मौखर और उसके ऊपर अभी चीज़ें चलेंगी आगे।
ہم نے کل سینٹ کے حوالے سے تو بیان کر دیا تھا، لیکن ساتھ ساتھ کچھ ٹیکسیشن کی بات، کچھ غربت میں خاتمے کی بات، 9.6 پہ لانے کی بات پروگرام کے پہلے حصے میں اکانومسٹ بھی ہمارے ساتھ تھے، بزنس مین بھی تھے، اور اب ہمارے ساتھ جو مہمان شرکا ہوں گے، ہم اختر مینگل صاحب کی بھی بات کریں گے، جنہوں نے آج بڑا سخت بیان دیا، استعفیٰ پیش کیا، اور انہوں نے کہا کہ اس سے بہتر ہے کہ میں ریڈی لگا لوں، یہ سیاست سے تو بہتر ہے جہاں پہ ہماری کوئی سنتا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی بلوچستان کے حوالے سے بڑی سخت بات انہوں نے کی، انہوں نے کہا نکل نہیں رہا، نکل گیا ہے ہاتھ سے۔ تو وہ کس طرف اشارہ کر رہے تھے، کن سے شکوہ کر رہے تھے؟ حکومتی اور سیاسی معاملات جو تھے، محمود خان اچکزئی بھی ان کے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہمیں حق حکمرانی میں حصہ ملنا چاہیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بلوچستان کے اندر وہ اپنا کردار مانگ رہے ہیں، اس پہ بھی بات کریں گے۔ مہمان شرکا جو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اسٹوڈیوز میں، ان کا تعارف کراتا چلو۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں تشریف رکھتے ہیں میاں علی سرفراز صاحب، رکن قومی اسمبلی ہیں، تحریک انصاف کے، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ ہمارے ساتھ اسکائپ پہ موجود ہیں شزرا منصب علی خان، رکن قومی اسمبلی مسلم لیگ نون، آپ کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ شزرا صاحبہ، آپ سے بات کرنا چاہوں گا میں، مہنگائی کی سطح میں کمی کی بات کی گئی، افراط زر کم ہوا، 9.6 کا انہوں نے کہا بینچ مارک ہے، سنگل ڈیجٹ میں لے آئے۔ کیا بحیثیت پاکستانی آپ اس کو تسلیم کرتی ہیں؟ آپ خود کیونکہ ایک خاتون ہیں اور آپ بھی گھر کے امور خانہ داری آپ نے دیکھنے ہوتے ہیں، مارکیٹ آپ بھی جاتی رہی ہوں گی، جا رہی ہوں گی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آ چکا ہے عوام کے، اس وقت جو آسانیاں ہیں وہ پیدا ہو گئی ان کے لیے؟ بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں بلانے کا۔ دیکھیے بات یہ کہ پاکستان بہت مشکل حالات سے گزر، اس سے کوئی انکار نہیں۔ مہنگائی ہر سے اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ عوام کے لیے اس کا بوجھ اٹھانا بالکل امپاسبل۔ اب ظاہر ہے کہ میں سے نکالنے کے لیے پاکستان کو اور صحیح ایک ڈگر پہ چلانے کے لیے بہت زیادہ ٹائم، ایفرٹ اور قربانی کی۔ جہاں تک ہماری پارٹی کا سوال ہے، ہم نے شروع میں یہ کہا تھا کہ ہم نے سیاست کو آگے رکھا، سیاست کو پیچھے کیا۔ ہمیں ایک IMF کا پروگرام رشتے میں ملا، اس کو چلانے کے لیے ہمیں کئی سخت فیصلے، جس کا بوجھ کے عوام پہ پڑا اور اس کا ہمیں سیاست کی قیمت بھی چکانی پڑی۔ لیکن ظاہر ہے پاکستان ہے تو ہی ہم، پاکستان ہے تو ہماری سیاست۔ تو آج سمجھتی ہوں بہت اچھا یہ ایک تو ہمارے سامنے کہ انفلیشن ریٹ 9.6، جو کہ آپ پچھلے اگست یہ 27% سے زیادہ، تو ایک سال میں آپ دیکھیں ٹرپل ڈجٹ آ گیا ہے، ایک بہت بڑی بات ہے۔ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ابھی میں نہیں کہوں گی آپ کو بہت زیادہ ہو گیا، ایسا نہیں۔ ابھی تک جو مہنگائی ہے عوام ابھی اس کو فیس کر رہے ہیں، چاہے وہ بجلی کے بلوں کی صورت ہو، چاہے وہ اشیاء خرد و نوش کی صورت میں، لیکن پیٹرول سستا ہوا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کنسسٹنٹ 3-4-5 دفعہ پرائم منسٹر صاحب پیٹرول کو بھی سستا کر چکے ہیں، بجلی کے نرخوں پہ بھی سبسڈی دینے کی کوشش کر رہے ہیں ہم، اور میں سمجھتی ہوں کہ انفلیشن کا کم ہونا بہت اچھا ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا جو کچھ موویز ہے، بہت عالمی ادارہ سمجھا جاتا ہے، اس نے ہماری کریڈٹ ریٹنگ بھی بہتر، فچ نے ہماری کریڈٹ ریٹنگ بہتر، اور نہ صرف یہ بلکہ آؤٹ لک بھی پازیٹیو۔ آؤٹ لک پازیٹیو کا مطلب ہے کہ آگے بھی یہ چیزیں اب بہتری کی طرف گامزن ہیں۔ تو انشاءاللہ میں سمجھتی ہوں کہ کچھ ٹائم ضرور لگے گا، لیکن ہم صحیح پٹری کے اوپر، صحیح رستے کے اوپر چل پڑیں۔ شزرا صاحبہ، اس کا تو یوں بیان کیا جا سکتا ہے نا کہ ایک آگ کا دریا کود کے جانا ہے۔ عوام سے یہ پوچھیں تو وہ آگ کا دریا آپ کو بیان کریں گے، عوام میں نکل کے دیکھیں تو بتائیں گے کہ مہنگائی کتنی ہے، کیونکہ ایک عام آدمی جس طرح ٹیکسز بھی دے رہا ہے، انڈائریکٹ ٹیکسز بھی دے رہا ہے، بجلی کی مد میں جو بل آ رہے ہیں ان کے اوپر وہ بم بن کے گر رہے ہیں، کمی کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، بات کی جا رہی ہے، لیکن جس انداز میں بوجھ پڑا ہے اس میں کمی اس انداز میں لوگ کہتے ہیں ہمیں فیل نہیں ہو رہی، اور ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ جو حکومت کہہ رہی ہے وہ کہاں ہو رہا ہے۔ ایک زمانہ تھا میاں صاحب نے کہا کہ آلو 5 روپے ہے، جبکہ مارکیٹ میں اس وقت وہ 80-90 روپے کلو مل رہا تھا۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو حقائق سے بالکل برعکس ہوتی ہیں، جو ہمارے مشیران یا پھر ہمارے جو بابو ہوتے ہیں نا، خاص طور پہ جو بیوروکریٹس ہوتے ہیں، وہ جو فگرز بنا کے دیتے ہیں تو بے دھڑک ہمارے حکمران، چاہے پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعظم ہوں یا آپ کی جماعت سے ہوں یا کسی اور جماعت سے ہوں، تو وہ ایسے بیانات دے بیٹھتے ہیں۔ لیکن عوام کو بھی دیکھنا چاہیے، جو پلس ہے وہ ہماری عوام ہوتی ہے۔ آپ بالکل کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں کیا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ عوام کو یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ وہ بالکل ان کو فوری ریلیف دیا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جب حکومتیں
پالیسیز بناتی ہیں ان پالیسیز کی جو ریزلٹس ہیں بہت دیر تک آپ میرے اس آرگومنٹ کو آپ نے تسلیم کیا، اس کا مطلب ہے ٹھیک ہے، میں اس پہ مزید گفتگو کرتا ہوں. میں ثناء اللہ بلوچ صاحب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں، سینئر رہنما ہیں بی این پی مینگل کے، آپ بھی ہمارے ساتھ آ چکے ہیں. میاں علی سرفراز صاحب، آپ نے گفتگو سنی شہزاد صاحبہ کی، میں نے بیان کیا ججوں کا معاملہ بھی مؤخر ہے، لیکن جو مہنگائی کے تناسب کی بات کی گئی ہے اور افراط زر میں کمی کی بات کی گئی ہے، آپ لاجیکل آن گراؤنڈ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں؟ یا میں نے جو کہا کہ ہمارے جتنے بھی وزرائے اعظم ہوتے ہیں ان کو جو ان کے سیکٹریز مشیران یا پھر جو بیوروکریٹس ہوتے ہیں لکھ کے دے دیتے ہیں، وہ منو انوسی پہ بات کر بیٹھتے ہیں؟ عاصم صاحب دیکھیں جی، بات تو یہ ہے کہ تسلیم تو میرے خیال میں شجرا منصب صاحبہ نے خود بھی کر لیا، بڑے آنیسٹلی کیا انہوں نے، بالکل. اٹس ویری گڈ ٹو ہیئر کہ ایٹ لیسٹ انہوں نے چیزوں کو ایکسیپٹ کیا، لیکن وہ جو فگرز دے رہی ہیں وہ فگرز بھی ایکچولی میننگ لیس ہیں. ابھی اس وقت کوئی بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی کوئی پرنٹڈ پلس تو آپ کی عوام ہے جس کے نفس پہ آپ ہاتھ رکھیں تو پتہ چلے گا آپ کو. میرے خیال میں تو 200% مہنگائی ہے، 9% کے تو مجھے 27% پہ بھی یقین نہیں ہوتا. جس چیز کا ہم ریٹ اٹھا کے دیکھتے ہیں پچھلے سال سے 3 گنا ہے. 27% تو نہیں بنتا، وہ تو پتہ نہیں 300% بنتا ہے. اور جس لیولز پہ چیزیں جا چکی ہوئی ہیں، اب آپ بجلی کی سبسڈی کی بات کر رہے ہیں، 2 مہینے کے بعد پیپل آر ناٹ گوئنگ ٹو سیز ٹو ایگزسٹ. آئی ایم ایف کے جو کنڈیشنز ہیں اس کے اوپر آپ اتنا بھی مل جائے تو یہ بھی بہت ہے. نہیں آئی ایم ایف کا مجھے ان کی اس بات سے اختلاف ہے کہ ایک اچھی بلی پلتی پولتی اکانومی کے اوپر جس طریقے سے ان کی گورنمنٹ بنائی گئی تھی، ان کو کسی حکیم نے تو نہیں کہا تھا نا، یہ تو صرف ایک میڈ اپ سٹوری ہے نا. گو آسک پیپل آن دا روڈ، ڈو دی بلیو دس کہ جی ایک ڈوبتی ہوئی اکانومی کو یہ آئے اور انہوں نے آ کے سہارا دیا؟ لوگ تو کہتے ہیں کہ ایک اچھے بھلے چلتے ہوئے ملک کا انہوں نے آ کے بیڑا گرک کیا اور انہوں نے ہر چیز کی قیمت اٹھا کے 300% کر دی. اور اب اس میں سے اور پتہ نہیں پہلے ایک آرٹیفیشل کیوس کریٹ کیے گا خود ہی 6.5% جی ڈی پی پہ آپ کی اکانومی گرو کر رہی تھی. کہہ سکتے ہیں بالکل آپ کی طرف سے نہیں، سیاسی نیریٹو نہیں، یہ حقیقت ہے. ان کا ایک سیاسی نیریٹو تھا جو کہ انہوں نے بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی، بٹ اٹ واز اے بیڈ ایکسپیریمنٹ. نو بڈی ایکسیپٹیڈ اٹ، اسی لیے ان کو ووٹ بھی نہیں ڈلے کسی جماعت کو. تو خان صاحب یہ بھی تو کہہ رہے تھے کہ خان صاحب جانے سے پہلے اگر ان کی حکومت نہ جاتی، جس طرح نہ جاتی، تو ویسے بھی وہ چاہ رہے تھے کہ میری حکومت ختم ہو جانی چاہیے، مجھے ایبسولوٹ میجورٹی ملنی چاہیے یا پاور ملنی چاہیے، میں اس طرح حکومت نہیں کر سکتا. وہ تو خود کہتے تھے یہ بات. نہیں لیکن کبھی ایران فارمولا، کبھی چائنا فارمولا، کبھی کس فارمولے کی بات کرتے تھے. وہ تو یہ کہتے تھے، دیکھیں وہ گورنمنٹ چھوڑنا تو نہیں چاہتے تھے اس وقت، گورنمنٹ تو گرائی گئی ہے. وہ تو ایک بات ویسے کرتے تھے جس طرح آج کل یہ بھی، وہ تو ہر حکومت کی کوشش ہوتی ہے کہ 2/3 ہمارے پاس اکثریت ہو، ہم کھل کے کام کر سکیں، ہنگ پارلیمنٹ نہ ہو. 2018 کے اندر بھی پی ٹی آئی کے ساتھ فراڈ ہوا تھا. 2018 کے اندر یہ ہمارے پہ ایلیگیشن لگاتے ہیں کہ 2018 میں پی ٹی آئی کے حق میں دھاندلی کی گئی تھی، حالانکہ ہم یہ پیٹ رہے تھے. ہمارے تو 4 حلقوں کا رپڑ اس وقت بھی پڑا ہوا تھا. ہمارا تو 2013 سے دھاندلیاں ہوتے بس خان صاحب کی پاپولیرٹی گریجولی بڑھتی اتنی گئی ہے کہ روکتے روکتے بھی اس دفعہ تو آگ کا دریا پار کر کے ہم لوگ اسمبلیوں تک پہنچے ہیں، اور اس آگ میں سے نکلنے کے باوجود 90 پہنچ گئے ہیں. So you can imagine کہ what is the support in the public. No odds were in our favor. کوئی چیز ہمارے حق میں نہیں تھی، صرف ایک پبلک سپورٹ. آخری 2 مہینے پہلے حکومت جانے سے پہلے آپ لوگوں کی جو پاپولیرٹی تھی وہ 30% پہ آئی ہوئی تھی، اس بات کو تسلیم کرتے ہیں آپ؟ اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ ملک کے حالات جو تھے، عوام آپ سے سیٹسفائی نہیں تھے. ہم اس کو تسلیم بالکل نہیں کرتے. تو اگر آج کے فگر کو آپ تسلیم کرتے تو اس فگر کو بھی تسلیم کرنا چاہیے نا. وہ دیکھیں وہ پاپولیرٹی فگرز آج کوئی بھی آپ اگر کوئی پاپولیرٹی فگر نکالیں، کوئی پرائیویٹ ایجنسی نکالے، ہمارے حق میں نکالے، ہمارے خلاف نکالے، وہ تو ایک فگر ہے نا کسی کا. میٹھا میٹھے کی بات نہیں ہے جی. بات یہ ہوتی ہے کہ سیمپل سائز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ ایک جنرل پبلک میں نکل کے ایک سروے کرتے ہیں، اسٹیٹسٹیکل انالیسس کرتے ہیں، آپ کا اگر سیمپل سائز 100 لوگوں سے آپ نے انٹرویو کیا ہے، اٹ کین گیو یو فالٹی ریزلٹس، بٹ اے جنرل الیکشن کین ناٹ گیو یو فالٹی ریزلٹس. جب پورے ملک کا ایک باشندہ اپنے گھر سے باہر جا رہا ہے. دیکھیں یہاں پہ مسائل ہر علاقے کے حساب سے اور صوبوں کے حساب سے بات کی جائے تو سرفراز بھائی، میں کیونکہ ثناء اللہ بلوچ صاحب کو بھی شامل کرنا چاہ رہا ہوں، ان کے صوبے کے مسائل کچھ اور ہیں. غربت کے ساتھ ساتھ وہاں پہ احساس محرومی کی بھی بات کی جا رہی ہے. خوش آمدید کہتے ہیں ثناء اللہ بلوچ صاحب. یہ بتائیے گا، اختر مینگل صاحب نے جس طرح آج بیان دیا، انہوں نے کہا ایسی سیاست سے بہتر یہ ہے کہ میں ریڑھی لگا لوں اور ہماری تو کوئی بات نہیں سنتا، بلوچستان ہمارے ہاتھ سے نکل نہیں رہا، نکل گیا ہے. یہ کیوں اس لیول پر آئے جبکہ سارے سیاست دانوں سے، ایون میاں محمد نواز شریف صاحب سے، شہباز شریف صاحب سے اور تقریباً تمام سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ان کے معاملات جو ہیں وہ بڑے بحثن چلتے رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج ایسا کیا ہوا کہ جو انہوں نے اس طرح استعفیٰ پیش کر دیا اپنا؟ تھینک یو عاصم بھائی. ایک بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں کسی بھی سیاستدان سے، جو آپ کے دائیں بائیں بھی میرے دوست اور کلیگ بیٹھے ہیں، یا پورے پاکستان میں جتنے بھی سیاستدان ہیں، ان میں سے کسی بھی سے پوچھ لیں،
وہ اگر اپنی ضمیر کے مطابق بات کریں گے, آواز دیں گے, تو آپ کو ضرور کہیں گے کہ پاکستان میں اب سیاست رہی نہیں. ہم سب تقریباً کسی نہ کسی طریقے سے کٹ پتلی ہیں. کچھ آگے کے کردار ہیں, کچھ مڈل کے کردار ہیں, اور کچھ تھوڑے سے بیک گراؤنڈ میں ہیں. اصل میں یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت سیاست چل رہی ہے, یہ جو اسمبلی ہے جس کی 30% وہ مکمل بھی نہیں ہے. بلوچ صاحب ایک چھوٹا سا میرا اس میں سوال ایڈ کر لیجئے, اس سے پہلے کب تھی سیاست, مجھے یہ بتا دیجئے. جی میں ابھی اسی لیے پاکستان میں کبھی بھی جب 1947 کے بعد سے لے کر آج تک پاکستان میں کوئی کانسٹیٹیوشن جو ہے اسٹیبل نہیں رہا, اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. جو ہمارے ہاں ملٹری ڈکٹیٹرشپ آئی, انہوں نے جو ہماری سوسائٹی کے اندر سوشل اور پولیٹیکل انجینئرنگ کے بیج بوئے, وہ بھی نیگیٹو سے, ان کے جو ہے درخت جو پلدار ہو رہے ہیں. یہ جس مہنگائی کا ذکر, انفلیشن کا ذکر, اور اس ملک کے اندر کیوس, یہ جو فلائٹ ہے ہمارے نوجوانوں کی ملک سے بھاگنے کی, اس وقت پاکستان کی رینکنگ آپ رول آف لا میں دیکھ لیں 142 پہ آیا ہے آؤٹ آف 193. پبلک سروس ڈیلیوری میں دیکھیں, ان ایون ڈیولپمنٹ میں دیکھ لیں, فریجائل اسٹیٹ کی انڈیکس میں دیکھ لیں, پاکستان کو اس نیچ تک بلوچ نہیں لائے ہیں. بلوچوں کی آبادی آپ تو ویسے ہی کہتے ہیں 3 سے 4% ہے. یہ اس ملک کی وہ مقتدرہ ہے جو کسی کو بھی اس ملک میں سنجیدہ طریقے سے کام کرنے, اس ملک کو آگے بڑھانے, اس ملک میں جو ہے محبت اور پیار سے وفاقیت کو پروموٹ کرنے اور قوموں کو حقوق آپس میں مل بیٹھ کے معاملات طے کرنے کی اجازت نہیں دیتے. مقتدرہ کی وہ طاقتور قوت آپ کسی کے بھی ضمیر سے, اختر مینگل نے اصل میں ان کے ضمیر کا بوجھ تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ انہوں نے اتار کے پھینک دیا. آپ کسی سے بھی, پرائم منسٹر سے لے کے آپ یہ جو ہمارے ایس ایچ او والے انٹیریئر منسٹر سے لے کر چاہے کسی سے بھی پوچھ لیں, اگر جس کو جو سیاستدان ہے جن کا کوئی ضمیر ہے, وہ آپ کو یہ بتائے گا کہ یہ ہم لوگوں سے جب ووٹ لے کے آتے ہیں ہم بڑے وعدے کر کے آتے ہیں. لیکن اس میں بلوچ صاحب میری بات سنیے گا کہ اس کے اندر اگر ہم دیکھیں معاملات سیاسی لیول پر ہوں یا پاکستان کے لیول پر ہوں, وہ تو قابل قبول بھی ہوتے ہیں, ان سے بات بھی کی جاتی ہے. وہ لوگ جو کہ پاکستان کے خلاف اسلحہ اٹھاتے ہیں, جو بے دردی سے لوگوں کو شناختی کارڈ دیکھ کے مارتے ہیں, حالیہ واقعات میں اگر آپ دیکھیں جس میں تقریباً 40 سے زائد لوگوں کو, بے گناہ لوگوں کو, مزدوروں کو, روزگار کی تلاش میں جانے والے لوگوں کو فیملیز کے ساتھ اتار کے گولیاں ماری گئیں, تو ایسے لوگوں سے کیا مذاکرات ہو سکتے ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ صاحب ہم نے ان تمام چیزوں کی مذمت کی ہے. ہم نے ہر اس عمل کی مذمت کی ہے جس میں کسی بھی غریب بیچارے کا, چاہے وہ بلوچ ہے, پشتون ہے, پنجابی ہے, سرائکی ہے, سندھی ہے, ہزارہ ہے, گلگتی ہے, بلتستانی ہے, پاکستانی سارے, عیسائی ہے, جو کوئی بھی مرتا ہے اس کسی بھی ریاست میں, یہ کسی بھی دنیا کے قانون میں اس کی اجازت نہیں. رہی بات کیسے آپ ایسے معاملات کو, یہ سوشل کیوس ہے, یہ جو کنفلکٹ ہے, یہ جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں, یہ دراصل میں سوشل انارکی ہے. جب سسٹم فیل ہو جاتے ہیں, جب جسٹس ڈیلیور نہیں ہوتا, پھر جو معاشرے کے اندر جب کیوس آ جاتا ہے, تو اس کے رد عمل میں خون خرابہ, لڑائی جھگڑے, لسانی, مذہبی, فرقہ وارانہ فسادات پیدا ہوتے ہیں. یہ نظام کی ناکامی ہے. یہ کوئی اب میں آتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں ان سے کیسے ڈیل کیا جائے. 1948 سے شروع ہونے والا بلوچستان میں گریجول جو یہاں پر ملٹری اور پیراملٹری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی آپریشنز ہیں, وہ کبھی بند ہی نہیں ہوئی. ہم پولیٹیکل لوگوں نے, ہمیں پتا ہے کہ جہاں پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کرتے رہے ہیں, لیکن اب بلوچستان کا مسئلہ 2002 کے بعد جب جنرل مشرف آئے 2000 میں, اس کے بعد اسلام آباد کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اوپن ہونے کی بجائے وہ اور نیرو ہو گیا. انہوں نے بلوچستان کے مسئلے کو صرف کاؤنٹر ٹیررزم کے اینگل سے دیکھا ہے. بلوچستان کا جو پرائم ایشو ہے, بنیادی مسئلہ ہے, وہ سیاسی ہے. اس میں حق حاکمیت ہے, اختیارات کی جو ہے منتقلی ہے, آئین اور قانون کے مطابق لوگوں کو انصاف فراہم کرنا. یہ جو ڈیولپمنٹ ڈیفیسٹ ہے, کوئی دوسری رائے نہیں ثناء اللہ بلوچ صاحب, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. میرا تھوڑا سا جو میری ایکسپرٹیز اگر آپ لیں, کیونکہ تھوڑا سا اس پہ میں نے بھی کام کیا ہوا ہے, 700 سے زائد کچھ مین بلوچ ٹرائبز ہیں, اس کے بعد 1100 سے زائد سب ٹرائبز ہیں. آپ کے کسی نہ کسی انداز میں اس وقت بھی جو آپ کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ بلوچ ہیں, اور آپ کے کوئی نہ کوئی بلوچ یا پشتون آپ کے وزیر اعلیٰ یا گورنر یا حکومتیں رہیں. پیپلز پارٹی کی حکومت رہی رئیسانی والی, آپ کو یاد ہوگا آغاز حقوق بلوچستان زرداری صاحب نے نعرہ لگایا, جو پیسے ملے وہ عوام تک نہیں پہنچے. آپ کے کوئی ایک سٹیئرنگ کمیٹی نہیں تھی, 5 ارب سالانہ ملتے تھے, کہاں گئے آج تک آپ نے اپنے ان رہنماؤں سے پوچھا؟ صاحب افسوس کی بات یہ ہے کہ میں کوئی 20 سال پہلے جب when I was young member parliament in the Senate, I have been like debating, مجھے یہ سوالات کے جواب دینے پڑتے تھے. میں اس ڈیبیٹ سے آگے اس لیے نکلنا چاہ رہا تھا
وہ یہ ہے کہ یہ بالکل غلط معلومات ہیں کہ بلوچستان میں 700 قبائل 1100 کے قریب جو ہیں سب ٹرائبس, ادھر پاور اسٹرگل ٹرائبس کے درمیان ہو رہا ہے اور ریاست آ کے ہمیں جو ایک دوسرے سے ہم لڑ رہے ہیں ہمیں بچا رہا ہے, یا بلوچستان کے اندر بڑے کرپٹ سردار ہیں, ریاست کی فوجیں آئی ہیں ان کی کرپشن کو ختم کرنے کے لیے. میں اسٹیٹسٹکس کے حساب سے بات کر رہا ہوں, آن گراؤنڈ ریالٹی جو میں نے آن پیپر دیکھی ہے وہ بات کی آپ سے. نہیں سر, یہ فیکٹ نہیں ہے. میں شاہ صاحب آپ کو, میرے بھائی ہیں میرے پیچھے ساری لائبریری, I will give you the references. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ریاست کی مشینری اسٹیبلشمنٹ بلوچستان سے سرداری نظام کا خاتمہ چاہتی ہے, کل آئیں سردار اختر مینگل is going to be the first one. ان کے والد صاحب پہلے شخص تھے جنہوں نے 1972 میں سرداری نظام کے خاتمے کی قرارداد ایز اے چیف منسٹر لے آئے, لیکن حکومت پاکستان نے اس کو ختم نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے ایلیٹ کلچر, کرپشن کا کلچر, 2 نمبر گملوں میں اگائے ہوئے پولیٹیشین اور لیڈر جو ہیں اسلام آباد کی مرضی اور منشا سے آتے ہیں. جو کرپٹ ہوتا ہے اس نظریاتی آئیڈیالوجیکل پولیٹکس سے نہیں آیا ہوتا. وایا جو آپ کہہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں وہ وایا سے نہیں ہونا چاہیے, ریل جو پاپولیرٹی ہے اس کے حساب سے اس کی نمائندگی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, میں اس میں مزید بات کرتا ہوں. بلوچ صاحب میں نے بریک کی طرف بڑھنا ہے اور اس کے بعد اگلے حصے پہ ہم مزید اس پہ گفتگو کریں گے. پولیٹیکلی ہمارے دونوں مہمان اور جو بھی ہیں ان سے بھی اس معاملے کو ڈسکس کریں گے, کیونکہ سارے پاکستانی ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کسی بھی حصے کے اندر اگر ہمارے کسی بھائی کو کچھ تکلیف محسوس ہو رہی ہے تو ہم اس کو اکیلا چھوڑ دیں. ہم لیتے ہیں وقفہ, اس کے بعد دوبارہ میں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا جی, مختلف فارمولاز بنائے جاتے رہے بلوچستان کے اندر. ڈاکٹر مالک صاحب کی حکومت رہی, 2.5 سال ان کو دیے گئے, پھر اس کے بعد بگٹی صاحب, اس کے علاوہ دوسرے ان کے وزیر اعلیٰ آ گئے, وہ بھی فارمولا بنایا گیا. اس کے علاوہ ہر طرح کے فارمولاز بنتے رہے. ثناء اللہ بلوچ صاحب نے کہا کہ جی یہ گملوں میں پیدا ہونے والے لوگوں کو قیادت نہیں ملنی چاہیے, اصل قیادت جو ہے وہ پاپولیرٹی یا صحیح آواز جو ہے اس پہ ہونی چاہیے. شزرا صاحبہ, میں آپ سے سوال کروں گا. بلوچستان اور بلوچی ہمارے بھائی ہیں, چاہے اس میں پختون ہوں, بروہی ہوں, جو بھی ہوں, لیکن بلوچستان ہمارا دل ہے, ہمارا حصہ ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اختر مینگل صاحب کی آج کی جو اسپیچ تھی اور جس طرح محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ ہمیں حق کے حکمرانی میں حصہ چاہیے, کیسے دیکھتی ہیں آپ اس کو؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, بلوچ ہمارے بھائی بہنیں ہیں اور بلوچستان میں اگر کوئی بھی, جس طرح ابھی ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا تو ہم سب کو اس چیز کی بہت مذمت کی, بہت تکلیف ہوئی. اور یہ بلوچ صاحب نے جو باتیں کی, میں سمجھتی ہوں یہ جس طریقے سے اپنی ترجمانی کر سکتے ہیں اور کوئی اس طریقے سے نہیں کر سکتا, یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. حق حکمرانی ہونا چاہیے, ہر قسم کے رائٹس جو کہ ان کا حق وہ ان کو ملنے چاہیے. اور آج بلوچ صاحب نے کچھ باتیں کی, ظاہر ہے وہ بھی تکلیف میں تھے جس کی وجہ سے انہوں نے کی. ہم ایز حکومت ہم انہیں انگیج کریں گے اور ان سے بھی مشورہ مانگیں گے. مزید جتنے بھی بلوچ ہیں ان سے لے کے مشورہ, میں سمجھتی ہوں کہ ملٹی پرانگڈ اپروچ ہونی چاہیے بلوچستان کے لیے, جہاں پہ کہ بیرونی طاقتیں ضرور ایسی ہیں جو کہ اس وقت یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان میں انتشار پھیلے. خاص طور پہ سی پیک کے بعد یہ طاقتیں زیادہ تیز ہو چکی ہوئی ہیں اور یہ چاہتی ہیں کہ بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال کو نہ قائم رکھا جا سکے. وہ دہشت گردی کو ختم کرنا تو ایک ہے, لیکن جہاں پہ بلوچستان کا صوبہ ہے, اس کے لوگ ہیں, جو پاپولیشن ہے, ان کی جو حقوق ہے وہ ان تک ضرور پہنچنے چاہیے. اور اس کے اوپر میں سمجھتی ہوں وزیر اعظم صاحب کام کر رہے ہیں. اچھا, اگر کام ہو رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک سٹیپ آگے بڑھ کے ان کو گلے سے لگانا چاہیے اور ان سے مذاکرات فوری طور پہ شروع کرنے چاہیے, ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. کیا سمجھتی ہیں آپ کی یہ اس پہ ابھی تک میں سمجھتی ہوں اختر مینگل صاحب ایک بہت سیاستدان بھی ہیں, آئین پاکستان میں یقین رکھنے والے, کہ ہسٹوریکلی ان کا امپورٹنٹ رول ہمیشہ رہا ہے. تو ان کے ساتھ مذاکرات آج سے بھی شروع ہو گئے ہوئے ہیں. جب انہوں نے استعفیٰ دیا, ظاہر ہے اس وقت وہ بولنا چاہ رہے تھے, اسپیچ کرنا چاہ رہے تھے, اور میرا خیال ان کی اسپیچ ہو نہیں سکی کیونکہ کورم پوائنٹ آؤٹ ہو گیا ہے, اس قسم کا کوئی معاملہ ہوا. لیکن ان کے ساتھ مذاکرات بالکل ہونے چاہیے. کمیٹیز پہلے بھی آپ کو پتہ ہے ہسٹوریکلی بنی, معاملات بہتری کی طرف گئے, لیکن پھر کچھ ایسے ہمیں سب کو پتہ ہے ہسٹری میں ایسے واقعات ہوئے جن کے بعد کہ وہ سارا کچھ بالکل ختم ہو گیا اور پھر دوبارہ وہیں پہ چلے گئے اسکوائر ون پہ. تو مذاکرات کے ذریعے ہی اس کا حل ان مسئلوں کا نکل سکتا ہے, اور مذاکرات ہی سب سے اہم چیز ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے جتنے بھی بلوچ اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ بھی مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہو.
ٹھیک ہے سرفراز صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کی جماعت اس حوالے سے بلوچستان کے اندر اس وقت جو ایک جیسے ہارٹ برننگ کی بات ہم اختر منگل صاحب کی بات کریں، آئیڈیل سچویشن آپ کے خیال میں کیا ہونی چاہیے؟ آپ کی حکومت ہوتی تو آپ کیا کرتے؟ دیکھیں جی، ہماری حکومت تو اب اس وقت نہیں ہے. میں تو صرف یہ میں کہا اگر نہیں، میں I would like to answer it in a different manner. دیکھیں بلوچستان اس وقت ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایشو ہے. 1948 سے خان آف قلات کے زمانے سے یہ ایشو چلتا آ رہا ہے اور آج تک ایسے ہی ہے. ایک زمانے میں خان آف قلات نے الٹیمیٹلی پاکستان کو جوائن کرنے کا اعلان کر دیا تھا، لیکن یہ سیپریٹسٹ موومنٹ بلوچستان میں اس وقت سے چل رہی ہے. بلوچستان کے اندر انڈاؤٹیڈلی دہشت گردی ہے، بیک بائی انڈیا، کوئی شک نہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. وی آر کلیئر. 11 جماعتیں جو بی ایل اے، بی ایس ایف، بہت سارے ان کے ناموں سے بدل کے چہرے آ جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ جو اٹیکس ہوئے ہیں، دیکھیں میں ایک پاکستانی ہوں، میں ان چیزوں کے لیے تو ہمارے دل میں برداشت ہے ہی نہیں نا. بالکل ناقابل برداشت ہے جس طریقے سے لوگوں. بلوچ صاحب نے کہا کہ جو اصل قیادت ہے وہ آنی چاہیے، غملوں میں پیدا ہوئی بھی نا. میں ادھر ہی آ رہا ہوں جی، میں بالکل ثناء اللہ بلوچ صاحب سے ایگری کرتا ہوں اور میں آ ہی ادھر رہا ہوں. یہ جو اٹیکس ہوئے ہیں اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. ظلم کی انتہا ہوئی ہے اس ملک میں، بٹ یہ جو ہمارے جو انسینسٹیو بیان ہمارے انٹیریئر منسٹر نے دیا، میں اس کو بھی کنڈیم کرتا ہوں. یہ اتنی ٹینس سچویشن کے اندر وہ ان کا بیان نہیں بنتا تھا. جو ہمارے پرائم منسٹر 3 دن کے بعد ان کو خیال آیا کوئٹہ جانے کا اور ایپیکس کمیٹی کے اندر وہاں پہ حاضر ہونے کا، وہ بھی بڑی انسینسٹیو بات ہے. بلوچوں کے رائٹس کا ایشو ہے. ہماری دہشت گردی اگر وہاں پروان چڑھتی ہے بلوچستان میں تو اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ ہے. میں ایک اور پروگرام میں بھی پہلے یہ بات کر چکا ہوں کہ ہم دہشت گردی کو گلبھوشن یادو والا معاملہ بھی ہمیں یاد ہے، وہ تو پکڑے بھی گئے ہیں دہشت گرد اس ملک میں. انڈیا کا اپنا حصہ ڈالتا ہے. صرف انڈیا نہیں ہے جی، ہاں انڈیا بھی ہے. رحمان ملک صاحب افغانستان بھی ہے. بروم کہہ گئے کہ 8 ممالک کی جس میں ہمارے دوست نما دشمن بھی ہیں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس سارے معاملے کے اندر جو مین ایشو آ رہا ہے، میری نظر میں جو مین ایشو ہے کہ ہم اپنے بلوچوں کو اپنے سینے سے نہیں لگا رہے. ہم ان کے ایشوز کو، لوکلز کے ایشوز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے. ماہل بلوچ نام کی ایک بچی نے وہاں پہ ایک چوکی کے اوپر سوئسائڈ اٹیک کیا تھا. The girl was 23 years old. ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ خوارج ہیں. خوارج نہیں تھے. اس کا باپ، اس کا چاچا سرکاری ملازم ہے. She is a local بلوچ. اور اس لڑکی کو کن حالات نے یہاں تک کمپیل کیا، میں نے پہلے بھی اس کی ایگزامپل دی تھی. وی نیڈ ٹو انویسٹیگیٹ. فورن دہشت گردی ہونا اور بات ہے. ایسٹ پاکستان جب ہم سے علیحدہ ہوا تھا، انڈیا ان کی برین واشنگ کرتا تھا. میں اختلاف کروں گا کیونکہ دیکھیں جب ہم بات کرتے ہیں خوارج کی بات کرتے ہیں تو آپ کو یہ سوسائڈرز کی جب بات کریں، میں نے سوسائڈ وہ جو فیسلٹیز بنائی جاتی ہیں وہاں تک جا کے پروگرامز بھی کیے ہیں، میں نے اس کا خمیازہ بھی بھگتا ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ تو پک اینڈ چوز والی بات ہے، کوئی بھی استعمال ہو سکتا ہے، تو وہ خوارج کے زمرے میں آتا ہے؟ نہیں، جب آپ کے لوکلز استعمال ہو رہے ہیں تو ان کی پیچھے کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ ہوگی. پڑھے لکھے بچے یونیورسٹی گوئنگ، اگر آپ کے بچے بیچ میں استعمال ہو رہے ہیں تو آپ نے اپنے بچوں کو کھلا چھوڑا ہوا ہے. یو ہیو کریٹڈ دیٹ ولنریبلٹی کہ ان کو آ کے کوئی بھی برین واش کر لے، ان کے دماغ میں ایک لاوا پہلے سے پک رہا ہو، آن ٹاپ آف اٹ کوئی آ کے ان کو کوئی کہانی سنائے بڑی روزی قسم کی اور ان کو بتائے کہ جی تمہارا حق ہے، جی تمہیں آزادی لینی چاہیے، تمہیں ان کو مار دینا چاہیے. بچے کیونکہ اس امپریشنیبل ایجز ہوتی ہیں، 20-22 سال کا بچے کو اگر جب آپ کے اپنے بچے استعمال نہیں ہونے چاہیے. باہر سے کوئی آتا ہے ڈائریکٹ اٹیک کرتا ہے، آپ اس کو خوارج کہیں، آپ ان کو ماریں، آپ وہاں پہ کاؤنٹر اٹیک کریں. میں آپ سے اس پہ بات کرتا ہوں. ثناء اللہ بلوچ صاحب، آپ نے دونوں ہمارے مہمان شرکا تھے، ان کی گفتگو سنی. آپ جو بات کر رہے تھے اس کو بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے میں بات کروں گا کہ پاکستان کے معروضی حالات کو دیکھتے ہوئے اور بلوچستان کے خصوصاً حالات کو دیکھتے ہوئے، معذرت کے ساتھ آپ چاہے ان کو گملے کی پیداوار کہیں یا جو بھی رہیں، جو بھی حکمران حکمرانی کرتے رہے یا سرداری نظام کی جس طرح آپ بات کر رہے تھے، میں اس کے خلاف بات نہیں کر رہا، میں کچھ وجوہات کی بنیاد کی بات کر رہا تھا. آپ اس کو کسی اور اینگل میں لے گئے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم سب مل کر اس فساد کی جڑ کا، ان خوارج کا، ان فسادیوں کا خاتمہ کر سکتے ہیں جن کو بلوچ کے نام کے اوپر ٹیگ کیا جاتا ہے، جبکہ ہم کہتے ہیں وہ بلوچ نہیں ہیں، وہ خوارج ہیں؟ دیکھیں جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، جو سیاسی ادارے ہوتے ہیں، اگر وہ جائزیت کی بنیاد پر قائم ہو، وہ لیجیٹمیسی ان کی ہو اور لوگوں کے اندر وہ ایک امید کی کرن پیدا کرے. مطلب میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے، اگر وہ جائزیت کا عنصر اس میں ہو، پولیٹیکل لیجیٹمیسی ہو، لوگوں کی اونرشپ ہو، پھر اس طرح کی پارلیمنٹ جب نیگوشیٹ کرتی ہے، بات کرتی ہے، فارمولیز بناتی ہے، جس طرح آپ لوگوں نے کہا کہ بلوچستان پہ بہت سے فارمولے بنے یا جس طرح کمیٹیاں بنی، بٹ بلوچستان کی کسی کمیٹی پہ بلوچستان پہ متعلق 13 دفعہ بلوچ قیادت جو ہے وہ اسلام آباد کے آدھ پاؤں تک پڑا ہے.
खान कलात से लेकर मेरे वक्त तक जब मैं बलूचिस्तान कमेटी को, बलूचिस्तान की करंट कमेटी के हवाले से आई वाज द मेंबर, आई वाज द आर्किटेक्ट ऑफ दैट कमेटी। हमने सारी चीजें जो बलूचिस्तान के जलते और सुलगते मसाइल रखे, लेकिन बदकिस्मती से हल नहीं हुए। कहने का मकसद ये है कि बलूचिस्तान का मसला कोई ऐसा खलाई मसला नहीं है कि हल ना हो सके। इसके लिए इस्लामाबाद को बड़े दिल गुर्दे चाहिए, दूसरी थोड़ी सी सेंसिटिव दिमाग वाले लोग चाहिए जो बलूचिस्तान के मसले को कहें कि ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम है। इसमें जो टेररिज्म का आंसर है, इसके अंदर जो ये जो आप जिसपे विजिट ज्यादा हमारी है, ये इसका आउटकम है। जब पॉलिटिकल प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ प्रॉपर्ली, उसने और सी बहुत सी बीमारियां पैदा कर दी सोसाइटी में, नफरत पैदा कर दी, इसके अंदर और सी बहुत से जड़ मसाइल पैदा हो गए। जो पॉलिटिकली सेंसिटिव फुल लीडरशिप है, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट की भी हो, वो पहले कहेगा लेट्स एड्रेस द पॉलिटिकल इश्यूज। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही, लेट्स इम्प्लीमेंट दिस। पॉलिटिकल प्रोसेस जो ये होता है, मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि मुदाखलत अगर इसमें नहीं हो, क्योंकि ये आइन के अंदर दर्ज है कि आपको वोट के जब लोगों को पता चले मैं अपनी मर्जी से अपने अच्छे नुमाइंदे ला सकता हूँ, तो फिर उसके बाद लोगों का एतमाद होगा, फिर इदारों को कोई बुरा भला नहीं कहेगा। इस वक्त हम पूरे पाकिस्तान में, मैं नहीं कह रहा हूँ, आप लाहौर में किसी रेडी वाले के पास जाके पूछ ले, बलोच तो बहुत नाराज है आपसे, उससे भी जाके पूछे, वो आपको कहेगा ये पार्लियामेंट जो है ये अवाम की पार्लियामेंट नहीं है, ये हुकूमत अवामी हुकूमत नहीं है। तो जब लाहौर के अंदर, रावलपिंडी के अंदर इस असेंबली की लेजिटिमेसी नहीं है, जो फायदा भी ले रहे हैं, जो ऑरेंज मेट्रो के नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, मोटरवेज के अंदर हैं, गैस उनको घर पे पहुंची हुई है, एक एक शहर में 60 यूनिवर्सिटियां हैं, सारी जो है फौज उनकी है, पार्लियामेंट उनकी है, जब उनका एतमाद नहीं है, एक चरवाहा, एक बलोच पानी से महरूम, बिजली से महरूम, रोड से महरूम, रोजगार से महरूम, 70 साल से अपने वसाइल से महरूम, आप कहते हैं कि जी उसको यकीन कर लेना चाहिए कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट अच्छी बुरी है उस पे की। तो आपको रिफॉर्म्स बड़े पाकिस्तान के अंदर मेंटल रिफॉर्म्स इस्लामाबाद और ताकतवर तबकों में चाहिए, उसके बाद आपको बहुत बड़े पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की तरफ जाना चाहिए। बलूचिस्तान का मसला सॉल्वेबल है, देयर इज अ वे आउट। हमने आज नहीं, हमने 20 सालों से इसकी निशानदेही की है, देयर इज अ वे फॉरवर्ड। अगर कोई उसको समझना चाहे और उसको हल करना चाहे, मैं आपको ईमान से बता, लेकिन ट्रस्ट डेफिसिट का क्या करेंगे सनाउल अब्लू साहब? जब आप बात करते हैं सरदारी निज़ाम की, तो मैंने जो शुरू में मिसाल दी थी, जिसको आप किसी और एंगल में उसको आपने एड्रेस कर लिया, कि आपके अपने सरदारी निज़ाम के ऊपर कबाइल के आपस में ट्रस्ट डेफिसिट्स हैं, और वही वजूहात एक और भी होती हैं। A conflict, the crisis is between the people of Balochistan and the federation and the state. सरदार कोई भी अगर बुरा है, कोई एक सरदार सरकार से नाराज नहीं है। जितने भी छोटे मोटे हमारे सोसाइटी में जो इलीट कल्चर हमने डेवलप किया, अंग्रेज छोड़ के गया है, वो सारे इस वक्त शायद असम्बलियों में भी हों या उनको कोई और मराद मिली होंगी। देखें, जैसे बुक्टीज थे हुकूमत में, बुक्टीज जब हुकूमत में थे तो मरीज जो थे वो उस वक्त पहाड़ों पे चले गए थे। हुक्मरानी की बात वो बातें 1900 नहीं सर, ये कोई ज्यादा पुरानी बातें तो नहीं मैं कर रहा। ना मैं सर देखें, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इफ यू रियली वांट टू अंडरस्टैंड द करंट क्राइसिस, जो करंट डायनामिक्स हैं बलूचिस्तान के पॉलिटिक्स के, वो हिस्ट्री से या रीसेंट पास्ट जिसको आप, बल्कि मैं कहता हूं उससे बहुत अलग है। देयर इज अ कंप्लीट डिफरेंस। ये 20 सालों में जिस तरह पाकिस्तान का पॉलिटिकल लैंडस्केप पीटीआई के आने के बाद आपके पंजाब में चेंज हुआ है, तो बलूचिस्तान पॉलिटिकल लैंडस्केप हैज बीन कंप्लीटली, वो क्या कहते हैं आप नीचे से ऊपर हो गया है इन लास्ट 20 इयर्स। और इसी को जो है इस्लामाबाद वाले समझ नहीं रहे हैं, until unless they don't have a proper analysis, understanding of the Balochistan issue। इस्लामाबाद वालों से मुराद आपकी पार्लियामेंट हाउस की तरफ इशारा है या कहीं और इशारा कर रहे हैं आप? सर पार्लियामेंट, मैंने पहले आपके प्रोग्राम के शुरू में कहा है, हम सारे कठपुतली हैं, जो भी पॉलिटिकल पार्लियामेंटेरियन। साहिबा, आपने गुफ्तगू सुनी सना साहब की, उन्होंने कहा जी सारे कठपुतली हैं, तो हक हुक्मरानी तो उन्होंने कहा कि फिर हमें मिलना चाहिए, तो वो तो फिर आप लोगों को भी आवाज उठा देनी चाहिए, क्योंकि हम सारे कठपुतली हैं। इनका मतलब ये देखिए, मैं समझती हूँ और पाकिस्तानी, हमें कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको सियासत से बालातर होता है, और ये उन्हीं इश्यूज में से ये एक है। अभी अली सरफराज साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब का जिक्र किया कि वो 3 दिन के बाद गए हैं। मैं ये बात करना नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं समझती हूँ कि ये इश्यूज के ऊपर हम सियासत ना करें, हम बतौर पाकिस्तानी बन के सोचें। एक वो भी प्राइम मिनिस्टर थे जो लाशें पड़ी रही बाहर और वो गए ही नहीं, लोग इंतजार करते रहे, उनका रोते रहे कि ये आएंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने नहीं जाना। उसकी क्या वजह ये हमें आज तक नहीं पता चला, ना ही मैं उस पर कॉमेंट करना। तो ये जो देखिए, बलूचिस्तान का लैंडस्केप ठीक कहा बलोच साहब ने, चेंज हो रहा,
पूरे पाकिस्तान में अब हमारे यूथ आगे बढ़ के आ रही है, मोर देन 60% हमारी यूथ। इसी तरह बलूचिस्तान में भी ये यंग लोग हैं, इनकी पॉपुलेशन है, इनकी सोच मुख्तलिफ होगी शायद जो इनसे पिछली जनरेशन। वजूहात भी मुख्तलिफ हो सकती हैं, ठीक है, वजूहात भी मुख्तलिफ हो सकती है। हमें उस यूथ को अब एड्रेस करना चाहिए और हमें बिल्कुल मिल के इस चीज के ऊपर सियासत से बालातर होके और अपनी पार्टी के लेंस से भी हट के सोचना चाहिए कि हमें पाकिस्तान के लिए क्या करना है। कोई ऐसे फैसले या जो गलतियां हम पिछले माजी में करते आ रहे हैं अब उनसे हट जाएं और नई एक सोच रख के आगे चलें। सूबों को, तमाम सूबों को मैं समझती हूँ कि बिल्कुल उनको फाल करना चाहिए, उनको ताकत देनी चाहिए। जितनी सूबों में ताकत आएगी, उनके अपने जो वसाइल हैं उनको इस्तेमाल वो कर सकेंगे, उतना ही हमारे लिए, फेडरेशन के लिए बेहतर। जी अली सरफराज साहब आप क्या कहते हैं? जी मैं इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ जी कि अब जो भी पीछे हो गया वी हैव टू मूव फॉरवर्ड। बलूचिस्तान का इशू सॉल्वेबल है, मैं भी समझता हूँ सॉल्वेबल है, लेकिन नरम गोशा रखने की ज़रूरत है, चीज़ों को मिक्स नहीं करना, उनकी महरूमियों को दूर करने की ज़रूरत है। वी हैव टू अंडरस्टैंड देयर इशूज़। सारी पार्लियामेंट में जितनी भी जमातें एज़ फार एज़ बलूचिस्तान इज़ कंसर्न्ड, हम बिल्कुल समझते हैं कि इस हुकूमत के पास किसी काम का भी मैंडेट नहीं है, लेकिन अगर बलूचिस्तान का नाम आएगा एज ए पर्सन, एज ए पार्लियामेंटेरियन, मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं बलूचिस्तान के हक़ में असेंबली में बात करूं और किसी तरीके से बलूचिस्तान के मामलात हल हों। थिंग्स आर गोइंग बियॉन्ड कंट्रोल और उनको हम सिर्फ बाय फोर्स हल नहीं कर सकते। फोर्स जहाँ लगाने की ज़रूरत है वहाँ लगनी चाहिए, ठीक है। जहाँ आपको ख्वारिज नज़र आए मारें, उनको ख़त्म करें, दहशतगर्दी को ख़त्म करें, वो हमारा प्राइम कंसर्न होना चाहिए। लेकिन बलोच बच्चे पढ़े लिखे, सनाउल्लाह बलोच साहब ये शायद एक बात शायद वो दोबारा एक्सप्लेन नहीं उन्होंने सही तरीके से की। बलूचिस्तान के अंदर आपने जो बात की 30 साल 40 साल पहले वाली कहानी और थी। बलोच ट्राइबल सरदारों के हाथ से काम बाहर है। 75% ऑफ द बलोच पॉपुलेशन इज़ अंडर द एज ऑफ 30 एंड दे आर एजुकेटेड पीपल। दे नीड अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन। ये प्रॉब्लम बलूचिस्तान में भी है, उन्होंने बिल्कुल राइटली कहा, लाहौर जैसे डेवलप्ड शहर में भी है। हमारे पूरे मुल्क के अंदर ये डिलेमा है कि जिनको वोट दिए गए हैं, जो ट्रू रिप्रेजेंटेटिव्स चोजन बाय द पीपल आर नॉट सिटिंग इन द असेंबली एंड दैट इज़ कॉजिंग अ ग्रेव कंसर्न अमंग्स द पीपल ऑफ दिस कंट्री। उनको एतबार नहीं है और ट्रस्ट डेफिसिट इस वजह से है। लोग अपना नुमाइंदा खुद चुन के भेजें, वो वहाँ जाके गलत फैसले करे, सही फैसले करे, एटलीस्ट लोगों के दिल पे ये बर्डन नहीं होता, ये तकलीफ नहीं होती कि भेजा किसी को था, कोई और बैठा हमारी किस्मतों के फैसले कर रहा तो ये तो यही करेगा, फिर उस तरह से तकलीफ नहीं होती। तो सियासत का गोरख धंधा है जी, सबकी बारियां लगी हुई हैं, अपनी बारी खुश होते हैं, दूसरे की बारी पे इतराज होता है। Is there any problem in रिजॉल्व करें ना इसका इशू, इसका चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बना ले दोबारा। मैं बात कर रहा हूँ फ्री एंड फेयर इलेक्शन की, और ट्रू रिप्रेजेंटेटिव्स chosen by the people should be sitting in the assemblies। इस पे मेरा नहीं ख्याल किसी को एतराज होना चाहिए। तो उस पे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का एक बड़ा वॉल्यूम जब हमारी बेसिस ही गलत है तो आगे हम नहीं चल सकते। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच शिजरा साहबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मियाँ अली सरफराज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सनाउल्लाह बलूच साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त,